वेलकम बैक। बुलेटिन में सबसे पहले बात होगी, जहर आलूद प्रोपेगेंडा किया जाए तो हमारी जिम्मेदारी है फौज का दिफा करें। पाक फौज की कुर्बानियों का मजाक उड़ाएंगे तो कौन पाकिस्तान की इज्जत करेगा? इससे बड़ी मुल्क दुश्मनी नहीं हो सकती। वजीर आजम शहबाज शरीफ का कौमी उलमा कन्वेंशन से खिताब, कहा मुल्क जादू टूने नहीं मेहनत से तरक्की करता है। डिफॉल्ट के धाने पर खड़ी मईशत को हम दोबारा पटरी पर लाए। मार्का हक के बाद पाकिस्तान तेजी से तरक्की कर रहा है। फील्ड मार्शल की क़यादत में अफवाज ने भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया। मुआशी कामयाबी के लिए अस्करी और सियासी क़यादत ने मिलकर काम किया। कन्वेंशन में चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मौजूद थे। अफगानिस्तान से जो खवारिज यहाँ पर दहशत गर्दों को भेजकर बेगुनाह पाकिस्तानियों उनको शहीद कर रही है, अगर इस कुर्बानी की हम तस्दीक करेंगे तो कौन पाकिस्तान की इज्जत और तौकीर करेगा? अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ जहर आलूद प्रोपेगेंडा किया जाए, ये सिर्फ मेरी जिम्मेदारी नहीं बल्कि ये मेरी कैबिनेट की जिम्मेदारी, ये आपकी भी जिम्मेदारी है कि आप उस फौज का आप दिफा करें जिसने पाकिस्तान का दिफा करने के लिए अपने खून की कुर्बानी दी और असली दुश्मन का वो शिकस्त दी कि वो क़यामत तक याद रखेगा, क़यामत तक। ना जादू टूने से कोई बात होगी, ना किसी और तरीके से, सिर्फ और सिर्फ शबाना रोज मेहनत से होगी इंशाअल्लाह। सियासी और अस्करी क़यादत ने मिलकर काम किया। पाकिस्तान तब अक़वाम आलम में मार्का हक के बाद उस अजीम मुकाम पर पहुंच जाएगा। हम ये न सिर्फ कर्जे वापस लौटाएंगे बल्कि अपनी दौलत खुद पैदा करेंगे और पाकिस्तान को अजीम बनाएंगे। हम दुश्मन को छुपकर नहीं ललकार कर मारते हैं। मार्का हक में अल्लाह की नुसरत से कामयाबी मिली। दहशतगर्दी पाकिस्तान का नहीं हिंदुस्तान का वतीरा है। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का कौमी उलमा मशाइख कॉन्फ्रेंस से खिताब, कहा इस्लामी रियासत में रियासत के सिवा कोई जहाद का हुक्म नहीं दे सकता। उलमा कौम को मुत्तहिद रखें और कौम की नज़र में वुसअत पैदा करें। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। 1.3 million Indian army with all their wherewithal, if they cannot intimidate us and they cannot force us, these terrorists can subdue the armed forces of Pakistan and we know how to defend it. Pakistan hamesha zindabad. चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का इस्लामाबाद में कौमी उलमा मशाइख कॉन्फ्रेंस से खिताब, कहा मार्का हक में अल्लाह की नुसरत से कामयाबी मिली। हम दुश्मन को छुपकर नहीं ललकार कर मारते हैं। दहशतगर्दी पाकिस्तान नहीं हिंदुस्तान का वतीरा है। फील्ड मार्शल और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का कहना था इस्लामी रियासत में रियासत के सिवा कोई जिहाद का हुक्म नहीं दे सकता। रियासत तैयबा और रियासत पाकिस्तान का आपस में गहरा ताल्लुक है। सऊदी अरब से दिफाई मुआहिदा तारीखी है। अल्लाह ने तमाम मुस्लिम मुल्कों में से मुहाफिजीन हरमैन का शर्फ पाकिस्तान को अता किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने मजीद कहा, जिस कौम ने इल्म और कलम को छोड़ा, इंतशार और फिसाद फिल अर्द ने वहाँ जगह ली। इज्जत और ताकत तकसीम से नहीं मेहनत और इल्म से हासिल होती है। उलमा कौम को मुत्तहिद रखे और उसकी नज़र में वसत पैदा करे। फील्ड मार्शल ने तकरीर का इख्तिताम पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद के नारे पर किया। खबरें और भी हैं, आप तक पहुंचाएंगे ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। बिलावल ने पीटीआई को सियासी दज्जाल करार दे दिया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने बागबानपुरा लाहौर में बात करते हुए कहा, एक जमात नौजवानों को वरगलाने का काम कर रही है। हम नहीं चाहते सियासी जमातों पर पाबंदी लगे, वो खुद पाबंदी लगवाने का काम कर रहे हैं। पीटीआई का आमाल गवर्नर राज लगवा सकते हैं, हम नहीं चाहते, लेकिन आईनी तरीक़ाकार मौजूद है। इस वक्त एक सियासी जमात सियासी दज्जाल का काम कर रहे हैं और पाकिस्तान के नौजवानों को बरगलाने की कोशिश कर रहे हैं। पाबंदी का कभी नहीं चाहते कि ऐसे हालात बने कि सियासी जमातों पे पाबंदी लगे। वो खुद ऐसे हालात पैदा कर रहे हैं कि मैं चाहूँ या ना चाहूँ उनके खिलाफ पाबंदियां, सख्तियां और शायद बैन लग सकते हैं। पीटीआई के एक्शंस ऐसे हैं जिसके नतीजे में शायद कोई गवर्नर राज लग जाए। हम चाहेंगे नहीं, लेकिन अगर वो मजबूर करे तो कानूनी और आईनी तरीकेकार मौजूद है।
اور یہاں آئے ہیں تو ہماری بات کریں، سیاست نہ کریں۔ باغبان پورہ میں رہائشی خاتون نے بلاول بھٹو کو دوران گفتگو اپنی طرف متوجہ کیا۔ بلاول نے بھی خوش دلی سے پوچھا، آپ ہی بتائیں میں آپ کی کیا بات کروں؟ بالکونی میں کھڑی خاتون نے بلاول کو دعائیں بھی دیں۔ لاہور شہر میں کھڑے ہیں اور جس طریقے سے یہاں لاہور کے آپ کی بات اچھا جس انداز سے یہاں کی سیاست کی باتیں میں نہ کروں، آپ کی کیا باتیں کروں؟ آپ مجھے بتائیں نا، آپ بتائیں کیا بات میں کروں؟ آپ کا میں ٹھیک ہوں، آپ کی بہت شکریہ، آپ کی دعا کی یہی تو میں بات کر رہا ہوں۔ حکومت بانی کو اڈیالہ سے منتقل کرنے پر غور کرنے لگی۔ وزیر اعظم کے معاون اختیار ولی خان نے بتا دیا، انہوں نے کہا شاید تحریک انصاف بھی یہی چاہتی ہے، اسی لیے ہر ہفتے اڈیالہ کے باہر تماشا لگایا جاتا ہے۔ حکومت نے راولپنڈی اور اڈیالہ کے اطراف رہنے والے شہریوں کو مصیبت سے بچانے کے لیے منتقلی پر غور شروع کر دیا۔ ہے کہ آپ نے پنڈی کے لوگوں کی اور اڈیالہ روڈ پہ بسنے والوں کے ہر ہفتے ان کی زندگی اجیرن بنا دے۔ جو بچے اسکول جاتے ہیں ان کا جانا محال ہو جاتا ہے، جنہوں نے واپس آنا گھر ہوتا ہے ان کی زندگی محال ہو جاتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف اس بات پر مصر ہے، وہ چاہتی یہ ہے کہ یہاں سے یہ قیدی نمبر 800 چور جو ہے اس کو کسی دوسرے صوبے کی جیل میں منتقل کر دیا جائے۔ تو حکومت نے اس پہ سنجیدگی سے غور شروع کر دیا ہے۔ ایمرجنسی حالات ہیں، حکومتی لوگ فوری کچھ کریں۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں بانی کو منتقل کرنے سے کیا حالات ٹھیک ہو جائیں گے؟ ہم مائنس ہو گئے تو یہ بھی نہیں رہیں گے۔ حکومتی لوگ ہیں وہ کچھ کر سکتے ہیں۔ میں آج بھی ان سے ریکویسٹ کروں گا، ایکسٹراڈنری سرکمسٹانسز ہے، ایمرجنسی جیسے سچویشن ہے، اس میں اسٹیپس لے لے اور جلدی لے لے اور ایسے اسٹیپ لے لے جس سے کول ڈاؤن ہو جائے۔ دیکھیں کل اگر آپ خان کو کسی اور جگہ لے کے جاتے ہیں پھر کیا ہوگا؟ خواب خان کی فیملی نہیں ملاتے ہو، ڈاکٹر خان کی پرسنل ڈاکٹر نہیں ملاتے ہو، ہمیں نہیں ملنے دیتے ہو، اس سے حالات ٹھیک ہو جائیں گے، آپ کے ہاتھ سے یہ حالات نکل جائیں گے۔ ہم مائنس ہو گئے تو یہ بھی مذاکرات کے دروازے کھلے ہیں مگر مایوسی ہوئی۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کہتے ہیں فیلڈ مارشل اور فوج پر انگلیاں اٹھانا باعث شرم ہے، ایسے ٹویٹ ہوں گے تو 40 قدم پیچھے چلا جاؤں گا۔ رات کے لیے ہمارے دروازے کھلے ہیں، بیٹھ کے بات چیت ہو سکتی مگر فیلڈ مارشل فوج پاکستان جنہوں نے یہ ابھی جنگ جیتی اس ادارے کے اوپر اگر انگلی اٹھائیں گے یہ ہمارے لیے باعث شرم بھی ہے۔ آرمڈ فورسز، جوڈیشری اور اینٹی پاکستان کوئی چیز چلنے دیں گے نہ ہم برداشت کریں گے۔ ایسے ٹویٹس ہوں گے تو پھر میں نے اگر 4 بڑھائے تھے تو میں 40 کر لا۔ پی ٹی آئی کو دھاندلی سے حکومت دی گئی، جن کے کاندھے پر چڑھ کر آیا انہی کے خلاف سازش کی۔ سندھ کے وزیر اطلاعات شرجیل میمن کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو نشانہ بنانے والے کو اس وقت خیال کیوں نہیں آیا، اس وقت انقلاب اور جمہوریت کیوں یاد نہ رہی؟ 2018 میں پی ٹی آئی کو دھاندلی کر کے حکومت دی گئی، جن کے کندھوں پہ چڑھ کے آیا انہی کے خلاف سازش شکل شروع کر۔ آج جو شخص یہ شو کرتا ہے کہ میں کوئی اسٹیبلشمنٹ کو جس طرح میں نے ٹارگٹ کیا ہوا کو بہت بڑا کمال کر رہا ہوں، اس وقت ان کو یہ جنون کیوں نہیں آ رہا تھا کہ جی میں جس اقتدار پہ بیٹھا ہوا ہوں کیا یہ جائز اقتدار ہے؟ اس وقت ان کو انقلاب اور جمہوریت اور اخلاقیات یاد کیوں نہیں آئی؟ ابھی تو آپ کا محاذ صرف اور صرف اس شخص کی رہائی کے لیے، اقتدار کے حصول کے لیے، آپ کی کوئی اصولی، کوئی لاجیکل، کوئی آئیڈیالوجیکل آپ کی جنگ ہے ہی نہیں۔ آپ کی جو جنگ ہے وہ صرف اور صرف آپ کے اپنے خاندان کے لیے اور اپنی ذات کے لیے، عام آدمی کے لیے آپ کبھی روڈوں پہ نہیں نکلے۔ سیاسی جماعت کی جانب سے اڈیالہ جیل پر حملے کی نیت سے پرتشدد احتجاج۔ پولیس کا کہنا ہے راولپنڈی میں دفعہ 144 نافذ ہے۔ اڈیالہ جیل کا علاقہ حساس اور گنجان آباد ہے، وہاں سیکیورٹی اور ٹریفک نظام بحال رکھنا ہماری ذمہ داری ہے۔ ملاقات کا وقت رات کو نہیں اور نہ بغیر عدالتی حکم ملاقات کی اجازت ہے۔ دھرنے کے دوران توڑ پھوڑ اور مزاحمت کی کوششوں کے باوجود تحمل کا مظاہرہ کیا۔ سیاسی جماعت کے دھرنے کے دوران بار بار سمجھانے کی کوشش کی گئی۔ سیاسی ارکان نے پولیس پر پتھراؤ اور جلاؤ گھیراؤ کیا، جس پر قانون نے اپنا راستہ اختیار کیا۔ شر پسندوں کو منتشر کرنے کے لیے واٹر کینن استعمال کی۔ حساس علاقے اڈیالہ جیل کے اطراف کسی قسم کی سرگرمیوں کی اجازت نہیں ہے۔ خبریں اور بھی ہوں گی ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ اڈیالہ جیل کے باہر پرامن آئینی احتجاج پر تشدد افسوسناک ہے۔ جیل میں قید کسی شخص سے ملاقات اس کے ورثاء کا آئینی حق ہے۔ پارلیمنٹیرینز، اپوزیشن رہنماؤں پر تشدد آمریت کی علامت ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا جمہوری روایت کا مذاق اڑایا جا رہا ہے۔
خواتین کا احترام مشرقی اور اسلامی روایت کا حصہ ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا گزشتہ رات خواتین پر تشدد نے مرحومہ کلثوم نواز پر تشدد کی یاد تازہ کر دی ہے۔ ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال انتشار اور تشدد کی طرف بڑھ رہی ہے۔ ملک کی معیشت اور حالات اس کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ خاتون اول آصفہ بھٹو اسمبلی اجلاس ختم کرنے پر سخت برہم۔ اسلام آباد ہوائی اڈے کا نام بے نظیر بھٹو رکھنے کا توجہ دلاؤ نوٹس پیش نہ کیا جا سکا۔ کورم نامکمل ہونے پر اجلاس غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا گیا۔ آصفہ بھٹو نے ایکس پر لکھا آج بھی وہ ایک نہتی لڑکی کے نام سے ڈرتے ہیں۔ کہا جا رہا ہے اسپیکر کو سیشن مؤخر کرنے کی ہدایات دی گئی۔ شازیہ مری نے کہا ایسا لگا اشارہ ہوا اور قومی اسمبلی کا اجلاس ملتوی کر دیا گیا۔ یہ کوئی مکہ لگتا ہے؟ کیا حکومت ایجنڈے میں موجود توجہ دلاؤ نوٹس سے ڈر گئی؟ ہمیں لگتا ہے شاید کہیں سے اشارہ ہوا جان پوچھ کر۔ جب آپ نے پہلے کورم کیا تو اراکین لابیز میں تھے، وہ آ گئے۔ ابھی بھی اراکین لابیز سے آ ہی رہے کہ سڈنلی پروروگیشن آرڈرز پڑھ دیے گئے۔ وہ شرارت جو تھی وہ ایک ملی بھگت کا نتیجہ تھی، مکہ کا نتیجہ تھی، یہ ہمیں نہیں پتا۔ اور چیئر نے اس طریقے سے پروروگ کیا جیسے کہ وہ خواہش رکھتے تھے، یہ ان کا پلان تھا۔ To name new international Islamabad airport for the after the name of شہید محترمہ بے نظیر بھٹو۔ تو مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ شاید اس کالنگ اٹینشن سے ہی خوف آ گیا انہیں۔ کراچی میں بے قابو ڈمپر اور ٹینکروں نے چند گھنٹوں میں 3 معصوم جانیں لے لی۔ شیر شاہ پل کے قریب موٹر سائیکل سوار میاں بیوی کو تیز رفتار ڈمپر نے ٹکر ماری۔ خاتون زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے چل بسی، ڈرائیور ڈمپر سمیت فرار ہو گیا۔ اورنگی ٹاؤن فرید کالونی میں واٹر ٹینکر کی ٹکر سے 4 سال کا بچہ جاں بحق ہو گیا۔ سرجانی ٹاؤن میں ٹینکر نے 11ویں جماعت کا طالب علم کچل دیا۔ دونوں بہنوں کا اکلوتا بھائی عابد کالج جانے کے لیے گھر سے نکلا تھا۔ ڈرائیور فرار ہوا تو مشتعل لوگوں نے ٹینکر جلا دیا۔ تفصیلات نذیر شاہ کی رپورٹ میں۔ کراچی میں ایک اور نوجوان بے لگام ہیوی ٹریفک کی نظر ہو گیا۔ میں نے تو کسی کا کچھ نہیں کیا، میں نے اتنی محنت کر کے پڑھایا ہے، میرا تو پورا گھر اجڑ گیا، میری زندگی ختم ہو گئی۔ تھاسا سرجانی 4 گیٹ چورنگی کے قریب پیش آیا۔ یہ جو مافیاز ہیں انہوں نے ظلم کی انتہا کی ہوئی۔ 17 سال 16 سال کا بچہ ہے اور وہ اس دنیا سے چلا گیا۔ 11ویں جماعت کا طالب علم 17 سالہ عابد رئیس کالج جانے کے لیے گھر سے نکلا تھا کہ عقب سے آنے والے تیز رفتار واٹر ٹینکر نے نہ صرف موٹر سائیکل کو کچلا بلکہ روتا ہوا لے گیا۔ ان کے اوپر قابو نہیں ہے، ان کا کوئی ٹائم ٹیبل نہیں ہے، ان کا ٹائم رات کو 11 بجے ہونا چاہیے، نہ کوئی قانون ہے، کچھ ہے ہی نہیں، کام ہی نہیں ہے یہاں پہ ان کا۔ حادثے کے بعد مشتعل افراد نے واٹر ٹینکر کو آگ لگا دی۔ جاباگ نوجوان کی لاش کو عباسی شہید اسپتال منتقل کیا گیا۔ بے قابو واٹر ٹینکرز اور ہیوی گاڑیاں روزانہ شہریوں کو کچل کر موت کے منہ میں پہنچا رہے ہیں، لیکن کوئی محکمہ ذمہ داری لینے کو تیار نظر نہیں آتا۔ کیمرامین محمد حنیف کے ساتھ نذیر شاہ، ARY نیوز کراچی۔ پشاور کے علاقے چنگڑ آباد میں ملزمان کا گھر میں گھس کر 2 خواتین پر تشدد۔ ملزمان نے سوئی ہوئی بزرگ خاتون کو اٹھا کر مارا پیٹا۔ دوسری خاتون نے روکنے کی کوشش کی تو اس کو بھی تھپڑ جڑ دیا۔ بزرگ خاتون کو بالوں سے پکڑ کر زمین پر پٹخا، ڈنڈے، تھپڑ، مکے مارے۔ خواتین پر تشدد کی ویڈیو وائرل ہونے کے بعد پولیس حرکت میں آ گئی۔ پولیس حکام نے بتایا ویڈیو میں نظر آنے والے افراد متاثرہ خواتین کے قریبی رشتہ دار ہیں۔ واقعہ خواتین کے درمیان جھگڑے کے معاملے پر پیش آیا۔ ملزمان کی شناخت کر لی، جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب کہتی ہیں 6 تا 8 فروری لاہور بھر میں بسنت فیسٹیول منایا جائے گا۔ 25 سال بعد تاریخی بسنت روایت کی واپسی ہو رہی ہے۔ بسنت آرڈیننس 2025 مکمل نافذ کیا جائے گا۔ ہر پتنگ ڈور اور فروخت کنندہ رجسٹرڈ اور QR کوڈڈ ہوگا۔ سینئر وزیر نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر موٹر سائیکلوں پر حفاظتی اینٹینا لازمی قرار دیا گیا۔ شہر بھر میں موٹر سائیکلوں پر اینٹینا لگانے کی مہم کل سے شروع کی جا رہی ہے۔ اور اب انٹرٹینمنٹ نیوز۔ کالاش قبیلے کا سالانہ اور طویل مذہبی تہوار چاؤموس کا آغاز ہو گیا۔ موسم سرما کی آمد اور نئے سال کا تہوار 22 دسمبر تک جاری رہے گا۔ کیلاش قبیلے کے لوگ روایتی رقص سمیت مختلف مذہبی رسوم ادا کریں گے۔ مقامی اور غیر ملکی سیاح کیلاش پہنچنا شروع ہو گئے ہیں۔
वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की बेल्जियम के दारुल हुकूमत ब्रसेल्स में बरतानवी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात। बरतानवी होम ऑफिस के वज़ीर मुमलिकत एलेक्स नॉरस भी मुलाकात में मौजूद थे। मोहसिन नकवी ने बताया U8 कॉपर से हमेशा की तरह ये मुलाकात भी खुशगवार रही है। पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान बाहमी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। और मुत्तहिदा अरब इमारात ने रिहायशी कवानीन मज़ीद सख्त कर दिए। गैर कानूनी अफराद को नौकरी या रिहाइश देने पर सख्त कार्रवाई का फैसला किया गया है। विजिट वीज़े पर काम करना जुर्म तस्वुर किया जाएगा, जिस पर 10,000 दिरहम यानी 7,60,000 रुपये से ज़ायद जुर्माना होगा। जाली रिहायशी दस्तावेज़ात पर 10 साल तक कैद की सज़ा हो सकती है। मुत्तहिदा अरब इमारात में बसे गैर कानूनी अफराद को पनाह देने पर 50 लाख दिरहम यानी 38 करोड़ रुपए तक जुर्माना हो सकता है। हुकूमत इमारात ने ऐलान किया है कि रिहायशी कवानीन की खिलाफ वर्जी कौमी सलामती के खिलाफ जुर्म तस्वुर किया जाएगा। गवादर की सल्तनत ऑफ ओमान से आज़ादी और पाकिस्तान में शमूलियत की सालगिरह मनाई गई। पाक बहरिया ने शहरियों को जंगी जहाज़ की सैर करवाई। अल्लाह बख्श बलूच की रिपोर्ट। ग्वादर में पाक बहरिया की जानिब से ग्वादर डे भरपूर जोश व जज्बे के साथ मनाया गया। तकरीब का आगाज PNS अकरम में परचम कशाई से किया गया, जिसमें पाक बहरिया व दीगर मुसल्लह अफवाज सिविल हुक्काम और शहरियों की बड़ी तादाद शरीक हुई। ग्वादर पाकिस्तान का हिस्सा बना। एक लेफ्टिनेंट इफ्तिखार अहमद सरोही, जो के बाद में चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ और चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी भी बने, उन्होंने 8 दिसंबर को 1958 में पहली दफा ग्वादर के अंदर पाकिस्तान का झंडा लहराया। शहरियों के लिए बंदरगाह पर मौजूद बहरी जंगी जहाज टीपू सुल्तान की खुसूसी नुमाइश भी रखी गई। शहरियों और स्कूलों के तलबा ने जहाज का मुआयना किया, जदीद जंगी आलात देखे और पाक नेवी की पेशावराना महारत को सराहा। आज हम लोग यहाँ पे आए सेलिब्रेट करें ग्वादर डे। बहरी जंगी जहाज टीपू सुल्तान के CEO कैप्टन फैसल अहमद खान ने समंदरी हदूद की हिफाजत से मुतल्लिक मीडिया से बातचीत की। पाक बहरिया न सिर्फ गवादर के समंदरी दिफा को यकीनी बना रही है, बल्कि CPEC की बहरी राहदारियों की सिक्योरिटी और गवादर से गुजरने वाली तमाम समंदरी तजारत की महफूज नकलो हरकत में भी बुनियादी किरदार अदा कर रही है। तकरीब का दिलचस्प लम्हा पाक नेवी के हेलीकॉप्टर का लाया और डेमो था, जिसमें खुले समंदर में मंशियात ले जाने वाली कश्तियों को घेरने का अमली मुजाहरा किया गया। अलबख्श बलोच, ARY न्यूज, ग्वादर। नेशनल गेम्स में हैवी वेट जूडो के दिलचस्प मुकाबले। ओलंपियन शाह हुसैन शाह ने एक और गोल्ड मेडल अपने नाम कर लिया। कराची से अली हसन की रिपोर्ट। लड़कियों को कमज़ोर ना समझे, वो दिखने में कुछ है, लेकिन जब वो मैदान में उतरती हैं तो वो दिखाती है कि हम किसी से कम नहीं। नेशनल गेम्स का जूडो इवेंट भारी जिसामत के एथलीट्स मुखालिफ को चारों शाने चित करने के लिए मैदान में उतरे। किसी ने सेकंडों में पिछाड़ा तो कोई देर तक जोरे बाजू दिखाता रहा। 100 से ज्यादा किलोग्राम कैटेगरी में नाकाबिले शिकस्त पाकिस्तान आर्मी के शाह हुसैन शाह ने कमाल फन दिखाया। एक और गोल्ड मेडल सीने पर सजाया। मेंस की दीगर वेट कैटेगरी में भी दिलचस्प मुकाबले देखने को मिले। मैं पिछली नेशनल गेम गोल्ड हूँ 2023 वाली, और बाद में अभी 25 में हुआ इंटर डिपार्टमेंट, उसमें मैंने मैनस और ओपन वेट में दोनों में गोल्ड लिया है। खवातीन जूडोका भी मेडल की जंग में एक दूसरे पर सबकत के लिए बेताब रहीं। कोई भी मुकाबला तरने वाला साबित न हुआ। लड़कियों को कमज़ोर ना समझे, वो दिखने में कुछ है, लेकिन जब वो मैदान में उतरती हैं तो वो दिखाती है कि हम किसी से कम नहीं है। पाकिस्तान में जूडो खेल एक नई जहत इख्तियार कर रहा है। खास तौर पर खवातीन के लिए ये मैदान वसीतर हो रहा है। कैमरामैन मुस्तंसर हुसैन के साथ अली हसन, ARY न्यूज, कराची। चीनी महंगी भी मुज़रे सेहत भी। काश्तकारों ने गुड़ बनाना शुरू कर दिया है। गन्ने के खेतों के साथ सड़कों पर बड़ी बड़ी कड़ाहियाँ लग गई हैं। काश्तकार केमिकल से पाक देसी गुड़ बनाकर फरोख्त कर रहे हैं। मटियारी से इम्तियाज़ अली चन्ना की रिपोर्ट। सड़क किनारे कायम ये छोटे छोटे गुड़ के खोए न सिर्फ गुजरने वालों की तवज्जो खींच रहे हैं, बल्कि मुनासिब कीमत और खालिश होने की वजह से लोग एतमाद के साथ खरीदारी भी कर रहे हैं। केमिकल से पाक गुड़ है ये। गन्ने का रस निकालने से लेकर बड़े पतीलों में उसे पकाने तक हर मरहला खुली आंखों के सामने हो रहा होता है। इसमें रस निकलता है, रस निकाल के फिर हम यहाँ पे जमा करते हैं, फिर इस कढ़ाई में गिरता है, फिर ये पकता है, फिर इसकी पेशियाँ बनती है, फिर वो सामने संदल पे जाके गुड़ तैयार होता है। आवाम की बड़ी तादाद गुड़ खरीदने के लिए इन खोओं का रुख कर रही है, जिसके बायस मकामी लोगों के लिए रोजगार के नए मौके भी पैदा हो रहे हैं। कैमरामैन खलील अहमद के साथ इम्तियाज अली चन्ना, ARY न्यूज, मटियारी। और खबर है चीन से, जहां सफारी पार्क में रीछ बिफर गया, अपने ही ट्रेनर पर हमला कर दिया। शो के दौरान भालू अचानक मुश्तइल होकर हैंडलर को उसने दबोचा। साथियों ने बड़ी मुश्किल से जान छुड़ाई। खतरनाक हमले में ट्रेनर मामूली जख्मी हुआ। और अब टेक न्यूज़।
چینی ماہرین کا کمال، اشاروں سے چلنے والی سمارٹ ویل چیئر تیار کر لی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ویل چیئر ان معذور افراد کے لیے بنائی گئی ہے جو ہاتھوں کا استعمال نہیں کر سکتے، وہ صرف سر کی جنبش سے ویل چیئر چلا سکتے ہیں۔ یہ ویل چیئرز نیشنل گیمز میں معذور افراد کو دی جائیں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY۔